السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں 29 سپارے کا لیسن نمبر 15 سورۃ المعارج پڑھنا آپ کو سکھاؤں گا. تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب لائک اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے سا آ لا لام زبر لا ہے یہ سا آ لا سا ایلم سین زبر الف مد سا حمزہ زیر ای سا ای لام دو پیش میم لم سا ایلم بی عذاب یوں بی آ زا زال زبر الف زا بی عذاب یوں واقع واقع سا آ لا سائل بعذاب واقع للكافرين لام زیر لام لل ہے للكافرين ليس له دافع للكافرين ليس له دافع من الله ميم زیر ميم نون زبر لام نل من الله ذل زال زیر لام ذل ذل معارج من اللہ ذل معارج تعرجل تعرو جیم پیش لام جل تعرجل ملائکت والروح واو زبر را ور پیش واو رو والروح الیہ فی والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة یہاں پہ سٹاپ کریں گے. مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا کیا ہے یہ فاصبر صبرا جمیلا انہم یرونہ بعیدا انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا صدق اللہ العظیم.